एपिसोड नंबर 18। मेजर हयात खान जिस केस पर काम कर रहे थे उस केस को उनकी शहादत के बाद बंद कर दिया गया था। उस फाइल को 16 साल बाद दोबारा खोल दिया गया था। उस केस को दोबारा खोलना ज़रूरी था। उसने फाइल क्या खोली, एक पेंडोरा बॉक्स खुल गया था। वो जलजलों के झटकों की जिद में था। चाचू इस केस पर काम कर रहे थे। वो बेयकीनी से कमांडर शाहवेज का चेहरा देख रहा था। हाँ, उन्होंने लब भींच लिए। अंकल, ये कैसे हो सकता है? वो जितना हैरान होता कम था। यही सच है, उन्होंने तस्दीक कर दी थी। अंकल, मैं समझता था कि उस शख्स ने सिर्फ जायदाद के लिए पापा और चाचू को मार दिया। मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये शख्स दहशतगर्दों का सहूलतकार है और ड्रग्स की स्मगलिंग करता है। वह हैरतज़दा फाइल को पढ़ा था। हयात उसी केस पर काम कर रहा था। वह सोबान खान को सजा दिलवाना चाहता था। वह उसका भाई था। हयात चाहता था कि वह उस काम से बाज आ जाए, लेकिन सोबान खान ने बात नहीं मानी। हयात ने उसे धमकी दी थी कि उसके पास सबूत हैं उसके काले करतूतों के, और तब वो डर गया था। वो जानता था कि हयात एक मुहिब वतन फौजी है और उसे नहीं छोड़ेगा, इसलिए उसने हयात पर गोलियां चलवा दी। शाहवेज उसे तफसील से जवाब दे रहे थे। लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आई। जब चाचू को गोलियां लगी थी तो सोबान खान कतर में था, बिजनेस के सिलसिले में। वो उलझ कर बोला, हयात पर गोलियां उसके खास बंदे शरफों ने चलाई थी। खुद वो कतर जा चुका था 2 दिन पहले, ताकि उस पर इल्ज़ाम न आए। शाहवीज ने संजीदगी से जवाब दिया, अंकल, मैं उस केस पर काम करूंगा। ये मिशन अब मेरी जिंदगी और मौत का मसला है। जिमल की जान को खतरा है, मैं यकीन से कह सकता हूँ। वो लालची आदमी अपनी भतीजी को भी नहीं छोड़ेगा। वह सुर्ख लघु रंग आंखों के साथ बोल रहा था। ठीक है, मेजर ग्यावर और मेजर हसाम तुम्हें असिस्ट करेंगे। उन्होंने इजाजत दे दी थी। वो 3 दिन की छुट्टी पर आया था और भैयू से मुलाकात करने हॉस्पिटल गया था। तब उससे उसकी बराह रास्त पहली मुलाकात हुई थी। वो उस मुलाकात में ही शिद्दत रह गया था, जो हाथ में छुरी पकड़े अपनी दोस्त के लिए एक गलत फहमी की बिना पर उसे सुनाकर चली गई थी। वह कैसे लगी तुम्हें? मुस्तफ़ा ने उसे उसके जाने के बाद पूछा था। जहर लगी है मुझे। शक्ल से इतनी मासूम दिखती है और मेरे सामने कैसे पटर पटर बोल रही थी। दिल चाह रहा था उसकी जुबान काट कर हाथ में पकड़ा दो या उसके मुंह पर टेप लगा दो। वो पूरी तरह सुलग कर बोला तो मुस्तफ़ा हंस दिया। बर्दाश्त करो। मुस्तफ़ा ने उसे हौसला दिया तो वो ठंडी सांस भर कर रह गया। उससे अगली मुलाकात उनकी मार्गिला हिल्स पर एक इत्तफाकी टकराव के जरिए हुई थी। ये मुलाकात भी पहली मुलाकात से कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। इस बार सिमल ने एक वेटर के जरिए उसके खाने में नमक मिर्च डलवाने की साजिश की थी, जो उसने उसी पर उलट दी थी। उसने उसे अच्छा खासा छुड़ाया था। उसे घर छोड़ते हुए उसने उससे पूछा था कि क्या वो उसे याद रखेगी, मगर वो कोई वाज़ेह जवाब दिए बगैर जा चुकी थी। वो उसे चाहकर भी रोक नहीं पाया था, बता नहीं पाया था। और फिर जासूसी का खेल शुरू हो चुका था। और उसके कॉलेज में हसाम के साथ कैंटीन पर बिरयानी पकाने लगा था और यावर प्रोफेसर बहराम के पास और यावर प्रोफेसर बहराम के रूप में पढ़ाने लगा था। उस रोज़ उसने पहली बार कैंटीन पर बिरयानी बनाई थी और वो पैसे देने आई थी। जब उसने उसकी और हसाम की बातें सुन ली थी, वो कुछ कहे बगैर पलट गई थी। हसाम ने उसे जाते देखकर उसे मतवज्जा किया। भाभी ने सुन लिया। उसे कंधे उचकाकर उसे जाते हुए देखा था। वो बता ना दे किसी को। हसाम को तशवीश हुई। वो कभी किसी को नहीं बताएगी, मुझे पूरा यकीन है। उसे भरम रखने आते हैं। वो कभी मेरा राज किसी को नहीं बताएगी। वो इतने यकीन और एतमाद से बोला था कि हसाम कुछ कह नहीं सका था। वो लोग कॉलेज से सारा असला और ड्रग्स निकलवा चुके थे। सब कुछ प्लान के मुताबिक चल रहा था। उस्मान उसे जानते थे और अक्सर उससे मुलाकात होती रहती थी। हैदर बेटी, ये लड़की बहुत तंग करती है। मुझे अब पता चल रहा है कि ये हयात की बेटी है। उन्होंने सिमल की शिकायत की थी। अंकल, मैं भी तो बर्दाश्त कर रहा हूँ ना, आप भी कर लें। उसने ठंडी आह भरकर कहा था। वो जवाबन हंस दिए थे। आजकल उसकी और सूबिया की दोस्ती हरमीन से हो गई थी। उन तीनों ने मिलकर सारे टीचर्स का जीना हराम कर रखा था। सर उस्मान तो खास तौर पर ज़ेरे अताब थे। वो उस दिन पहली बार उसकी गैर मौजूदगी में उसके घर गया था नूरीन चच्ची से मिलने। वो बेहद खुश हुई थी उसे देखकर। उसे उन्हें सब कुछ बता दिया था। वो बहुत परेशान थी। जिमल के लिए सोबान खान और सफ़िया दिलावर के लिए उसका हाथ मांगने आए थे। चची, मुझ पर भरोसा रखिए, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा। उसे उन्हें तसल्ली दी थी, जिस पर वो नम आंखों से उसे देखने लगी थी।
यावर ने उन्हें क्लास से निकाल दिया था। उनके प्रिंसिपल ने ऑफिस में बुलाया था और बाद में सर उस्मान से पता चला था कि उनकी गाड़ी के साथ उन तीनों ने जो हरकत की थी, लेकिन साथ ही प्रिंसिपल की बात ने उसे उसकी बाबा की याद दिला दी थी। वो जानता था वो सबके सामने नहीं रोती, वो बहुत बहादुर थी। वो कैंटीन में आकर बैठ गई थी। आज हसाम जल्दी चला गया था और गफूर चचा भी नहीं थे। क्लासेस की वजह से कैंटीन खाली थी। वो तीनों बिरयानी खा रही थी और साथ ही बारिश के मुतालिक बात कर रही थी। मुझे बारिश बहुत पसंद है। बारिश की बूंदें मुझे एहसास दिलाती हैं कि मैं अकेली नहीं हूँ। ये जो नीला आसमान है ना, ये मेरी तरह रोता है। टप टप आंसू गिरते हैं और लोग हंसते हैं। मैं भी तो ऐसे ही हूँ। मेरी आंखों से आंसू निकलते हैं, लोग हंसते हैं। फिर मैं क्यों किसी के सामने रोकर लोगों को हंसने का मौका दूं? मैं कमजोर नहीं पड़ सकती कभी। कम से कम मैं खुद पर किसी को हंसने की इजाजत नहीं दे सकती। मेजर हयात की बेटी बारिश की बूंदों की तरह कमजोर नहीं, बल्कि किसी चट्टान की तरह मजबूत है। उस रोज वो शददा रह गया था उसकी बातों पर। वो बहुत गहरी थी। वो उसे चौंका देती थी हर बार। और ये कुछ दिनों बाद की बात थी। आज उन तीनों को कोई लेने नहीं आया था। हसाम जा चुका था, लेकिन वो अभी तक वहीं था। वो कैंटीन के पास खड़ा उनकी बातें सुन रहा था। उनकी गुफ्तगू का मौजू दिलावर था। हरमीन ने उसे थप्पड़ मारा था और अब वो डर रही थी। वो दूर से ही दिलावर और उसके साथियों को देख चुका था। उसका खून खौल उठा था। वो जानता था सिमल उससे नहीं डरती। अरे वो डरपोक इंसान जा चुका होगा, कुछ नहीं कर सकता वो। सिमल ने लापरवाही से कहा था और यही चीज उसे सख्त गुस्सा दिलाती थी। वो बेहद जज्बाती थी और लापरवाह भी। अपने दुश्मन को कभी कमजोर नहीं समझते। उसने उसे जाते देखकर नसीहत की थी और वो उसकी आवाज़ पर रुक गई थी या शायद चौंक गई थी। वो जानता था कि वो समझ गई होगी ये बात किसने कही है, और फिर वो भागती हुई चली गई थी। वो दोबारा उसके पीछे गया था, कुछ फासला रखकर। सड़क सुनसान थी। जब वो एक जगह रुक गई थी, वहां एक बच्ची अपने बाप से झंडा लेने की जिद कर रही थी। वो पहली नजर में ही पहचान गया था। वो सेठ बख्शा की बेटी रोशनी शाह थी, जो झंडा लेने की फरमाइश कर रही थी, मगर आगे से सेठ बख्शा के अल्फाज ने उसे सुलगा दिया था। वह उस झंडे को बुरा भला कह रहा था। उसे दूर से ही देख लिया था कि सिमल उस शख्स की बातों पर सख्त मुश्तल हो रही थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस परचम को नीचे फेंकने की? उसने सिमल को सुलगते हुए लहजे में कहते सुना था। उसके लबों पर मुस्कुराहट खेल गई। उसकी बीवी भी उसकी तरह थी। वो गलत बात नहीं सुन सकती थी। सेठ बख्शा ने आगे से कोई तहकीर अमीज जवाब दिया था, जिस पर सिमल ने उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया। जमा दरारी, मेरी शेरनी। उसने उसे दाद दी थी। वो वाकई शेरनी थी, शेर की शेरनी। फिर उसने बख्शा को उसकी औकात याद दिला दी थी। वह अब रोशनी से वादा ले रही थी कि वो हमेशा अपने वतन से मोहब्बत करेगी। उस परचम की कदर उनसे पूछो जिनको ये हलाली परचम उनके बाप के ताबूत के साथ मिला हो। ये आखिरी बात जो सिमल ने कही थी वो उसके दिल पर लगी थी। वो समझ सकता था आखिर उसके बाप और चाचू के ताबूत के साथ ही तो ये परचम मिला था। फिर वो वापस अपने दोस्तों के पास चली गई थी। उसने यावर को फोन किया था कि उन तीनों को घर छोड़ दे। वो नहीं चाहता था कि वो रिक्शा के इंतजार में बैठी रहे। यावर ने उन तीनों के सामने जाहिर किया था कि वो इत्तफाकन वहां से गुजर रहा था। वो प्रोफेसर बेहराम के रूप में था। शाम हो रही थी, उनके पास कोई तीसरा ऑप्शन नहीं था और वो तीनों रजामंद हो गई थी। तेरे लिए मुझे ड्राइवर बनना पड़ा, यावर ने ब्लूटूथ के जरिए दांत पीसते हुए कहा था। वो हंस पड़ा था। हरमैन के फादर को हार्ट अटैक हुआ है। वो चाहते हैं मैं उससे निकाह कर लूं। डॉक्टर्स ज्यादा पर उम्मीद नहीं है। थोड़ी देर में उनकी सर्जरी है। उनके घर से कोई नहीं आया। हसाम भी यहाँ नहीं है। तुम बताओ मैं क्या करूं? मैं उन्हें इनकार नहीं कर सकता। मैं हाँ कर दूं? यावर सख्त शशोपंच का शिकार था और उसने टूटे फूटे लफ्जों में उसे सारी कहानी सुना दी थी कि किस तरह उसकी भाभी ने उस पर इल्जामात लगाए थे। हाँ हाँ कर दो, उसने कहकर फोन बंद कर दिया था। अब उसे हॉस्पिटल जाना था। वो अपना हुलिया बदल कर हॉस्पिटल गया था। उसे कोई पहचान ही सकता था। ये निकाह तुमने बेशक मजबूरी में किया, लेकिन उसे हमेशा निभाना। वो बहुत अच्छी लड़की है। मुझे यकीन है तुम उससे इज्जत होगी तो तुम्हारी जिंदगी में वो मोहब्बत के रंग भर देगी। निकाह के बाद यावर से गले मिलते हुए उसने कहा था, जिस पर वो सर हिलाकर मुस्कुराया था। यावर के निकाह के बाद वो वापस चला गया था। आधी रात को यावर ने उसे कॉल करके खाना लाने को कहा था। वो जैकेट पहनकर चेहरे पर पानी के छींटे डालकर एक होटल से उनके लिए खाना लेकर हॉस्पिटल गया था। वो दोनों एक दूसरे के कंधे पर सर रखे बेखबर सो रहे थे। हसाम की संगत का असर था जो उसके दिमाग में शैतानी ख्याल आया था और उससे उन दोनों की तस्वीर बना ली थी। वो खाना वहीं बेंच पर रखकर चला गया था। मैं रात को खाना देने आया था, लेकिन मुझे लव बर्ड्स को जगाना अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैं चुपचाप शरीफों की तरह चला गया और मैंने कुछ नहीं देखा। उसे यावर को मैसेज भेजा था, तुम्हारे लिए अच्छा ही होगा कि तुमने कुछ नहीं देखा।
यावर का रिप्लाई देखकर उसे हंसी आ गई थी। उसने यावर को तस्वीर भेजी थी जिस पर उसने उसे डिलीट करने का कहा था। उसने तस्वीर डिलीट करने से इनकार कर दिया था और फिर उसे मजीद तंग करना चाह रहा था, मगर यावर ने फोन ही बंद कर दिया था। अगला दिन बहुत भयानक था। हरमीन के अब्बू कैसे हैं? उसने यावर से पूछा था। वो नहीं रहे, वो जा चुके हैं। यावर ने उसे जैसे मौत की खबर सुनाई थी। मेरे चाचू ठीक है ना? उसने बेचैनी से डॉक्टर से पूछा था। ही इज नो मोर, वो जा चुके हैं। 16 साल पहले डॉक्टर के अल्फाज ने उसे तोड़ कर रख दिया था। पापा किधर हैं? अभी तक आए क्यों नहीं? वो भागता हुआ भैया के पास गया था। पापा जा चुके हैं हैदर, वो अब कभी वापस नहीं आएंगे, मुस्तफ़ा ने टूटे बिखरे लहजे में कहा था। ऐसे लग रहा था तारीख फिर दोहराई जा रही है। उसे एक एक लम्हा याद आ रहा था। अल्फाज बदल गए थे मगर मंजर वही थे, दर्द भी वैसा ही था। वहां अपनों ने अपनों को मारा था, यहाँ भी अपनों ने ही अपनों को मारा था। वहां बंदूक और बारूद से मारा गया था, यहाँ अल्फाज के तीर चलाकर मारा गया था। तो कौन कहता है कि इंसान खून निकलने से मर जाता है? कभी दिल के जख्मों से रिश्ता हुआ खून देखा है? इंसान अपनी मौत आप मर जाता है जब अल्फाज की जहरीले तीर दिल को जख्मी कर दे। और वो आज जैसे फिर से मर गया था। एक बार फिर, एक और मौत, एक और जुदाई। यही जिंदगी थी, मुकम्मल होकर भी अधूरी। वक्त कभी रुकता नहीं और वक्त फिर से चल पड़ा था। यावर हरमैन को अपने साथ ले आया था। उसके भाइयों ने उसे घर से निकाल दिया था। उनका मिशन कामयाबी के करीब था और ये उस दिन की बात है जब उसने पहली बार सिमल को अनजान नंबर से कॉल की थी। उसका नंबर किसी को शो नहीं होता था, उसका नंबर सबको ही MH यानी मेजर हैदर के नाम से शो होता था। वो सिमल को तंग करना चाहता था या शायद पिछली मुलाकातों का बदला चुकाना चाहता था। वो उसे बेहद झुंझलाई हुई और गुस्सा में लग रही थी। वो उसको उसके नाम से पुकार कर हैरान कर गया था। मेरा नाम कैसे जानते हो? वो कुछ उलझ कर बोली। नाम तो बहुत मामूली सी बात है। मैं आपके बारे में सब कुछ जानता हूँ, वो भी जो आप नहीं जानती, वो भी जो आप जानकर भी नहीं जानना चाहते। उससे पल पल हैरान कर रहा था। कौन हो तुम? सिमल ने कपकपाते लबों से यह सवाल पूछा था। आपका मुहाफिज। उससे अपना नाम नहीं बताया था। वो जानता था कि सिमल समझ जाएगी कि मुहाफिज कौन है। उसे मिशन के दौरान गोली लगी थी। वो उस पल चारों तरफ से गोलियों की जिद में था और ट्रक के पीछे छुपा इंतहाई दर्द में भी जवाबन फायरिंग कर रहा था। उसकी कराह पर मेजर हसाम ने तंबीही अंदाज में पुकारा था और उसे पट्टी करने को कहा। मेजर हैदर, कोई सुन लेगा। तुझे कितनी बार कहा है? हैदर न कहा कर, उसने तंबीह की। वो जब से आर्मी में आया था सब लोग ही उसे मेजर इर्तिजा कहते थे। बहुत कम लोग जानते थे कि उसका पूरा नाम मेजर इर्तिजा हैदर खान है। उसकी भी वजह थी, वो अपनी शनाख्त छुपाना चाहता था। वो कभी नहीं चाहता था कि सुबान खान को किसी भी जरिए से पता चलता है कि अरमान खान के बेटे ने एजेंसी ज्वाइन की है और वो एक एजेंट है। उसे हैदर सिर्फ सिमल और चाचू कहा करते थे। हैदर का नाम सुनकर पुरानी यादें ताज़ा हो जाती थी, इसलिए यावर और हसाम ने भी उसे हैदर कहना छोड़ दिया था। उसे गोलियां खाकर अपना मकसद पूरा कर लिया था, लेकिन अब उसे डर था कि इन्फेक्शन ना हो जाए। वो वापस फ्लैट तक नहीं जा सकता था, पहले गोलियां निकालनी ज़रूरी थी। वो डॉक्टर के पास भी नहीं जा सकता था। डॉक्टर पहले उससे तफसीलात पूछते कि गोली कैसे लगी है, जिसके जवाब देना उसे बिल्कुल गवारा नहीं था। भैया और मम्मी डॉक्टर थे, लेकिन उनके पास जाने का तो सवाल भी पैदा नहीं होता था। आखिरी ऑप्शन यही बचता था कि वो अपनी बचपन की बीवी, जो आधी डॉक्टर थी, उससे पट्टी करवा ले और फिर वो आधी रात को बमुश्किल उसके कमरे की खिड़की फैलांग कर अंदर दाखिल हुआ था। अंधेरे की वजह से पास पड़े मेज को उसने ठोकर मार दी थी और खटके की वजह से उसकी नींद टूट गई थी। वो फौरन टेरेस के साथ लगे पर्दे के पीछे छुप गया था। सिमल ने डरते डरते पर्दा हटाया था। जिमल ने उसे देखकर चीख मारी थी। फिर उसके वजूद से निकलता खून देखकर हवास भागता हो गई थी। उसने उसे पट्टी करने में मदद की थी और कपड़े भी दे दिए थे। जो बेड पर लेटा तो वो कमरे से बाहर चली गई थी और वो सो गया था। कम से कम जिमल तो यही समझी थी कि वो एक जासूस था जिसे सोते हुए भी अपने कान और आंखें खुली रखनी पड़ती थी। वो जानता था कि जिमल चैन से नहीं बैठने वाली, उसके दिमाग में जरूर कोई ना कोई खिचड़ी पकड़ी होगी। और वही हुआ। मैं उसको सोता हुआ समझकर उसका मास्क उतारने वाली थी जब उसने उसकी कलाई पकड़कर झटका दिया था। वो मानने वाली चीज नहीं थी, न ही शर्मिंदा होने वालों में से थी। वो पानी पीने का बहाना कर रही थी और वो जानता था कि सिमल उसकी शक्ल का दीदार करने आई थी। आइंदा मुझसे 6 फुट के फासले पर रहना, उसे वार्निंग दी थी, जिस पर वो उस पर लानत भेजकर सोफा पर चली गई थी। उससे आंखें मौंद ली। कम से कम अब सिबल दोबारा ये हरकत नहीं करने वाली थी। सुबह होते ही वो वापस जाने के लिए उठ गया था। उन दोनों की फिर तकरार हुई थी और उस तकरार में उसने उसके सामने वो नाम लिया था, हैदर। हैदर।
وہ کتنے ہی پل اسے دیکھتا رہا، الفاظ جیسے ختم ہو چکے تھے۔ وہ آج بھی اسے یاد رکھے ہوئے تھی، وہ آج بھی اس کا انتظار کر رہی تھی، آج بھی وہ اس سے محبت کرتی تھی۔ اور جانتے ہو، ارتضیٰ حیدر نے اس سے محبت نہیں کی تھی، ارتضیٰ حیدر نے اس کی محبت سے عشق کیا تھا۔ بھائیوں کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، اسے یقین نہیں آیا۔ وہ واپس اپنے فلیٹ میں آیا تو اس نے اپنا فون آن کیا تھا۔ ممی، حسام اور یاور کے بے شمار میسیجز تھے۔ گولی نکال لی؟ اب ٹھیک ہونا؟ درد تو نہیں ہو رہا؟ کوئی کام مت کرنا اور ریسٹ کرو۔ اپنا خیال رکھو، میں شام تک آتا ہوں۔ اپنا خیال رکھنا تو میری جان ہو۔ حسام کتنے فکر مند انداز پر اس کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ حسام بتا رہا تھا تمہیں گولیاں لگی ہیں، اب کیسے ہو؟ بھابھی کے ساتھ رہو ارتضیٰ، شی از ناٹ سیف۔ دلاور نے سیٹ بخشا کو اس کے گارڈز اور ڈرائیور سبحان خان اور ان کی بیگم صاحبہ اپنے بیٹے کے لیے اس کا پروپوزل لے کر گئے تھے۔ مجھے میرے سورسز سے پتہ چلا ہے کہ دلاور ابھی نورین آنٹی کی طرف نکلا ہے۔ یاور کے میسیجز پڑھ کر اس کی پیشانی پر شکنیں پڑی تھی۔ مصطفیٰ کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے ارتضیٰ، میں بہت اکیلی ہوں، پلیز جہاں کہیں بھی ہو آ جاؤ۔ مصطفیٰ کا آپریشن چل رہا ہے، ارتضیٰ بیٹی جلدی آ جاؤ۔ مصطفیٰ کو ابھی تک ہوش نہیں آیا، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے بیٹے۔ ممی کے میسج پڑھ کر اس کے ہاتھ سے فون گرتے گرتے بجا تھا۔ بھائیوں کا ایکسیڈنٹ، آپریشن؟ وہ کچھ سوچ نہیں سکا تھا اس سے آگے، وہ اسپتال بھی نہیں جا سکتا تھا، اسے خود گولیاں لگی تھی اور اس حال میں ممی اسے دیکھ کر مزید بکھر جاتی۔ اسے شاویز انکل کو فون کیا تھا، سمل کا فون آیا تھا جو مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ تم کہاں ہو؟ بیٹے اب وقت آ گیا ہے کہ تم اس کا ہاتھ تھام کر اس کی حفاظت کرو۔ سبحان کا بیٹا دلاور اس کے پیچھے ہے، وہ کبھی مجھے فون نہیں کرتی لیکن بات سنگین ہے، جبھی تو وہ مجھ سے رابطہ کریے۔ انہوں نے اس کے کچھ کہنے سے پہلے ہی بتانا شروع کر دیا، وہ لب بھینچے سنتا رہا تھا۔ آپ فکر نہ کریں انکل، میں کچھ کرتا ہوں۔ اس نے تسلی دے کر فون بند کر دیا۔ مجھے تم سے ایک فیور چاہیے، کیا تم ابھی میرے لیے کہیں جا سکتی ہو؟ وہ اسے گزارش کر رہا تھا، وہ اس وقت شدید درد میں تھا، وہ چاہتا تھا کہ سمل ممی کے پاس چلی جائے۔ وہ آگے سے اسے بتا رہی تھی کہ وہ دلاور کے ساتھ جا رہی ہے، کہ دلاور کسی دن مر جائے گا میرے ہاتھوں۔ اس کا خون ابل اٹھا تھا، وہ اسے دلاور کو مارنے کا کہہ رہی تھی، اس نے ڈیل کر لی تھی، تم میرا کام کر دو میں تمہارا کام کر دوں گا۔ وہ اب پوچھ رہی تھی کہ اسے کیا کرنا ہوگا۔ میرے ایک فرینڈ ہے ڈاکٹر مصطفیٰ، کل ان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور اب ان کا آپریشن چل رہا ہے، میں نہیں جا سکتا، پلیز تم چلی جاؤ، ممی بہت، میرا مطلب ہے کہ ان کی ممی بہت اپسٹ ہے اور اکیلی ہیں، ان کی فیملی میں اور کوئی نہیں ہے، پلیز تم ان کے پاس چلی جاؤ اور میرا نام نہ لینا۔ میں اسے سمجھا رہا تھا، تمہارا نام کیوں نہ لو؟ پھر وہ تمہیں ہی غلط سمجھے گی کہ تم پتہ نہیں میری کون ہو۔ اس سے اس کا دماغ دوسری طرف لگا، ہاں یہ بھی ہے، لیکن پھر میں ان سے کیا کہوں گی کہ میں کون ہوں؟ اور جیسے متفق ہو گئی تھی، کہہ دینا کہ ان کی بیٹی کی بچپن کی بیوی ہو۔ وہ منہ میں بڑبڑایا، سمل نے سنا نہیں تھا، کیا کہا؟ کچھ نہیں، یہ تم خود سوچ لو، آفٹر آل تم اتنی انٹیلیجنٹ ہو، 3 ایجنٹس گینگ کی ہیڈ ہو۔ اتنی تعریف پر سمل ہوا میں اڑنے لگے گی۔ وہ جانتا تھا، ہاں یہ تو ہے، میں خود ہی کوئی سٹوری گھڑ لوں گی، ٹھیک ہے میں چلے جاؤں گی، لیکن اس دلاور کی اچھی طرح پھینٹی لگانا اور اسے پاگل خانہ بھجوا دینا۔ سمل کی آخری بات پر اسے ہنسی آ گئی تھی، اسے ریلیکس ہو کر فون بند کر دیا اور حسام اور یاور کے میسیجز کا جواب دینے لگا تھا۔ اس نے سارا انتظام کر لیا تھا، پلان کے مطابق سب ہو رہا تھا۔ سمل دلاور کے ساتھ مال میں گئی تھی اور اسے چلاکی سے مار پڑوا دی تھی۔ انکل، شی از ناٹ سیف، پلیز آپ وہاں چلے جائیں۔ اس نے ضرور کوئی ہنگامہ کھڑا کیا ہوگا۔ اس نے عثمان انکل کو فون کیا تھا اور وہ عین موقع پر وہاں پہنچ گئے تھے اور انہیں سب بتا چکا تھا کہ دلاور کس طرح اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ کافی دیر تک لوگ دلاور کو مارتے رہے تھے۔ سمل کی جذباتی تقریر نے خوب اثر دکھایا تھا۔ پھر اچانک ہی وہاں مال کا مینیجر آ گیا تھا، اس کے ساتھ 2 ڈاکٹر بھی تھے، وہ یاور اور حسام تھے۔ ڈاکٹر کے روپ میں چہرے پر نکلی داڑھی مونچھیں لگا کر انہوں نے اپنا حلیہ بدل لیا تھا۔ وہ لوگ دلاور کو وہاں سے لے گئے تھے اور سمل ہسپتال چلی گئی تھی۔ حسام اور یاور اسے بے ہوش کر کے ٹارچر سیل میں لے آئے تھے۔ وہ پہلے سے کافی بہتر تھا، اس لیے دلاور کی پھینٹی لگانے خود آیا تھا، اپنی بچپن کی بیوی سے ڈیل جو کی تھی۔ دلاور جیسے ہی ہوش میں آیا تھا اور زور سے چیخنے لگا تھا، وہ حسام کو باہر رکنے کا کہہ کر خود ٹارچر سیل کے اندر چلا گیا تھا۔ دلاور اسے دھمکیاں دے رہا تھا اور اپنے باپ کا حوالہ دے کر ڈرا رہا تھا، اسے اچھا خاصا مار کر اس کی اکڑ نکال دیتی۔ وہ اب گڑ گڑا رہا تھا، اسے ہر قیمت دینے کو تیار تھا، اس نے کہا تھا اس کی قیمت، اور دلاور نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ وہ جو کہے گا وہ کرنے کے لیے راضی ہے۔ اس نے ڈیل کی تھی اور اسے چھوڑ دیا تھا اس شرط پر کہ وہ سمل سے شادی سے انکار کر دے گا۔
تمہارے دوست کو ہوش آ گیا، وہ ٹارچر سیل سے باہر نکلا تھا جب اسے زمل کی کال آئی تھی۔ شکر اللہ کا۔ اس نے بے اختیار گہری سانس لی۔ اب ٹھیک ہے نا وہ؟ اس نے بےتابی سے پوچھا۔ بھلے چنگے ہیں وہ، بس ان کے سر پر چوٹ آئی ہے۔ اچھا ہوا ان کے دماغ کی جو پیچ ڈھیلے ہوئے تھے وہ اس آپریشن نے کس دیے، دیکھنا گھوڑے کی طرح بھاگنے لگیں گے وہ لاپرواہی سے بولتی، اسے سخت زہر لگی تھی۔ بھلا بھائیوں کے بارے میں وہ ایسا سن سکتا تھا؟ کسی بات کا سیدھا جواب بھی دے دیا کرو۔ وہ سخت اب کیا تھا؟ تم خود الٹے کام کرتے ہو اور مجھ سے توقع رکھتے ہو کہ میں سیدھا جواب دوں؟ اس کی بات پر وہ چپ ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی وہ، اس کی اپنی حرکتیں بھی الٹی تھیں، دیواریں پھلانگنا، آدھی رات کو اس سے پٹی کروانے جانا، کون سا انسانوں والی حرکت تھی؟ اور ممی؟ میرا مطلب ہے کہ ان کی ممی کیسی ہیں؟ وہ اس کی بات کو نظر انداز کر کے بولا۔ ہاں وہ بہت اچھی ہیں، بہت سویٹس ہیں، بہت پریشان تھی پر اب ریلیکس ہیں۔ وہ پہلی لڑکی تھی جو اپنی ساس کی تعریف کر رہی تھی۔ یہی سوچ اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھیر کی۔ اوکے، ان کے ساتھ ہی رہنا اور خیال رکھنا ان کا۔ اس سے خصوصی تاکید کی تھی۔ تم فکر نہ کرو، میں اور زوبیہ تب سے ان کے ساتھ ہیں، پر میں اب گھر جا رہی ہوں۔ وہ اس کی بات پر چونکا۔ کیوں؟ تیاری کرنی ہے؟ کس چیز کی؟ شادی کی۔ کس کی شادی؟ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ اپنی۔ اور بالکل عام سے انداز میں بولی۔ تمہاری؟ اس نے تصدیق چاہی۔ ہاں میری۔ کس کے ساتھ؟ اف، دل چاہ رہا تھا اس لڑکی کی گردن میں روڑ دے۔ دلہا ہے۔ اف، اس کا نام؟ وہ دانت پیس کر رہ گیا۔ تمہیں کیوں بتاؤں؟ وہ ایک دم بھڑک کر بولی۔ بتا دو۔ اس نے اصرار کیا۔ دلا۔ خبردار، خبردار جو اس گھٹیا انسان کا نام بھی لیا، جان سے مار دوں گا اسے۔ وہ ایک دم ہی دھاڑا تھا۔ او ہیرو، زیادہ گنڈے مت بنا کرو، پہلے پوری بات تو سن لو۔ دلاور کی موٹی ماں زبردستی میری شادی کل کروا رہی ہے۔ وہ جھلا کر بولی تھی۔ تم فکر مت کرو، میں کچھ کرتا ہوں۔ اس نے تسلی دی۔ یاد آیا، اس دلاور کی تم نے پھینٹی لگائی کہ نہیں؟ اس بات پر مسکرایا تھا۔ لگائی تھی، اچھی خاصی دھلائی کی ہے اس کی۔ وہ محسوس ہوا تھا اس کے سوال پر۔ اس نے اسے یہ نہیں بتایا تھا کہ دلاور کو اس نے کس شرط پر چھوڑا۔ اسے یہ بھی نہیں بتایا تھا کہ مال والے قصے کو اخبار میں لگا دیا کیا۔ اسے یہ بھی نہیں بتایا تھا کہ دلاور نے بخت شاہ اور اس کے آدمیوں کا قتل۔ اور مزید اس کے سنے بغیر فون بند کر گئی تھی۔ رات کو وہ پھر سے زمل کے کمرے کی کھڑکی سے کود کر اندر آیا تھا۔ وہ اس وقت گنگنا رہی تھی اور بالوں میں برش کر رہی تھی۔ اس نے پہلی بار زمل کے بال دیکھے تھے، بے حد خوبصورت چمکتے ہوئے لمبے بال۔ وہ اسے کہنا چاہتا تھا، تمہارے بال بہت خوبصورت ہیں، لیکن کوئی بات نہیں تھی۔ وہ اس تعریف پر اس کا منہ توڑ دیتی۔ وہ اسے جان بوجھ کر تنگ کر رہا تھا۔ وہ حسب عادت اس کی باتوں پر جل بھن گئی تھی اور اب کہہ رہی تھی، میرا شوہر مجھے لینے آئے گا۔ وہ اسے بتا نہیں پایا تھا کہ اس کا شوہر اس کے سامنے ہی تو کھڑا ہے۔ وہ چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ تم نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ پتہ نہیں وہ کیوں اس سے یہ سوال کر بیٹھا۔ نہیں۔ اس کے واضح انکار پر وہ حیران ضرور ہوا تھا۔ وہ کچھ کہے بغیر واپس مڑنے کو تھا جب زمل کے سوال نے اس کے قدم زنجیر کیے۔ تم نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ نہیں، میں نے کسی سے محبت نہیں کی، میں نے تو عشق کیا ہے۔ آخری لائن اس نے دل میں کہی تھی۔ زمل کی نظریں وہ اپنی پشت پر محسوس کر سکتا تھا۔ وہ یقیناً حیران ہوئی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے وہ حیران ہوا تھا۔ وہ کیا کرتا؟ وہ اسے کوئی جھوٹی امید نہیں دینا چاہتا تھا۔ اس کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں تھا۔ کچھ باتیں بغیر کہیں بھی سمجھ میں آ جاتی ہیں نا، اور شاید وہ دونوں سمجھ گئے تھے۔ ممی؟ اس نے سومیا کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ نیند میں تھی اور وہ وہیں مصطفیٰ کے روم میں بیڈ کے پاس کاؤچ پر بیٹھی بیٹھی سو گئی تھی۔ وہ ان کے ساتھ ہی ان کے کندھے سے سر ٹکا کر بیٹھ کر آنکھیں بند کر لی۔ کون ہے؟ وہ ڈر کر اٹھ گئی۔ میں ہوں ممی۔ وہ ان کا ہاتھ تھام کر بولا۔ کمرے میں مدھم روشنی تھی۔ اس نے اٹھ کر لائٹ جلا دی۔ تم کب آئے؟ وہ اس کا ماتھا چومتے ہوئے بولی۔ ابھی آیا ہوں۔ وہ ان کے ہاتھ لبوں سے لگا کر بولا تھا۔ میں بہت اکیلی تھی، کتنے فون کیے تمہیں مگر تم نہیں آئے۔ وہ نم آنکھوں سے اس کے چہرے پر بکھرے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے بولی تھی۔ آئی ایم سوری ممی، میرے پاس فون نہیں تھا اور میں خود نہیں آیا تھا، مگر آپ کی بہو کو تو بھیج دیا تھا آپ کے پاس۔ وہ ان کے کندھے کے گرد بازو کا حصار بناتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی بات پر وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ کیا مطلب؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ آپ کی بہو آئی تھی آپ سے ملنے، وہ عام سے انداز میں ان کو بتا رہا تھا۔ زمل؟ ہماری زمل؟ وہ بے یقینی سے اسے دیکھتے ہوئے بولیں جو اس بات میں سر ہلا کر مسکرا رہا تھا۔ نہیں، میری زمل۔ وہ شرارت سے بولا تھا۔ مجھے بتایا کیوں نہیں؟ اور زمل نے بھی مجھے نہیں بتایا۔ اوف، میں اسے پہچان ہی نہیں سکی۔ اس کی آنکھیں دیکھ کر میرا دل کہہ رہا تھا کہ یہ حیات کی بیٹی ہی ہے۔ وہ بے حد خوش اور حیران تھی کیونکہ وہ خود نہیں جانتی کہ آپ اس کی ساس ہیں۔ مصطفیٰ کی آواز پر وہ دونوں چونکے۔ بھائیوں؟ وہ فوراً مصطفیٰ کی طرف لپکا۔ خیال آ گیا میرا؟ مصطفیٰ حبکی سے بولا۔ سوری بھائیوں، وہ ندامت سے بولا۔ اٹس اوکے، یہ بتاؤ کہ یہ سب کیا چل رہا؟
مصطفیٰ بیڈ سے ٹیک لگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ارتسا نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا اور تکیہ برابر کیا۔ پہلے آپ بتائیں یہ ایکسیڈنٹ کیسے ہوا؟ اسے غور سے بھائیوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں، مجھے پتہ نہیں چلا۔ وہ ٹال گیا۔ ارتسا نے زیادہ نہیں کریدا۔ بھائیو اینڈ ممی، کل میری شادی ہے۔ اسے آرام سے ان کے سر پر بم پھوڑا۔ خبردار، جو شادی کا نام بھی لیا، تمہاری شادی سمل سے ہو چکی ہے۔ جس لڑکی کا خیال دل میں ہے نا، ابھی نکال دو ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ میری بہو صرف سمل بنے گی۔ سومیا نے انگلی اٹھا کر اسے وارننگ دی۔ اسے تو شوق ہی لگ گیا تھا، بہو کے لیے اتنا پیار اور بیٹے پر ذرا بھی یقین نہیں۔ ممی کیا یار، میں بھلا کیسے کسی اور کا سوچ سکتا ہوں؟ میرا مطلب تھا اسی بچپن کی بیوی سے دوبارہ شادی ہے۔ وہ جھنجھلا کر ناراضی سے بولا۔ تم پوری بات بتاؤ، ایسے اچانک شادی؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ مصطفیٰ نے کہا تھا۔ اصل میں اس نے بتانا شروع کیا تھا کہ وہ کس طرح سمل سے ملا اور اب سبحان خان اور صفیہ اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ ہم کل ہی جائیں گے، وہ میری بہو ہے، میرے بیٹے کی بیوی، بہت رہ لیا ہم نے دور۔ اب اور نہیں، سومیا سنجیدگی سے حتمی انداز میں بولی۔ جی ممی، اب وقت آ گیا کہ ہم ان کے سامنے جائیں، بہت رہ لیا ہم نے چھپ کر، وہ بھی اٹل انداز میں بولا تھا۔ میں شہبیز انکل، عثمان انکل، یاور اور حسام کو بتا دو، وہ بیڈ سے اٹھتے ہوئے بولا تھا۔ ٹھیک ہے، سومیا بولی۔ میرا ایکسیڈنٹ بھی ابھی ہونا تھا، اوف، میرے بھائی کی شادی ہے، میں یہاں نہیں بیٹھ سکتا۔ مصطفیٰ سخت جھنجھلا گیا تھا اور ڈسچارج ہونے کا سوچنے لگا تھا۔ اور پھر وہ اس روز پہلی بار سبحان خان کے مقابل آیا تھا۔ اس سے بے شمار لوگوں کے سامنے سمل کا شوہر ہونے کا دعویٰ کیا تھا اور وہ جانتا تھا کہ اس کے الفاظ اسے نیا مان بخش چکے تھے۔ اس کی دھمکی کے عین نتیجے میں دلاور نے تبھی نکاح سے انکار کر دیا تھا۔ ممی اور مصطفیٰ بھائی کے ساتھ ہی شہویز اور عثمان انکل وہاں آ گئے تھے۔ ممی نے اس کے نکاح کا انکشاف کیا تھا اور باقی سب لوگوں نے گواہی دی تھی۔ سبحان خان ماننے کو تیار نہیں تھے، مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ حیات چاچو کو جب گولیاں لگی تھی تب وہ پاپا کے ساتھ ہاسپٹل میں ہی تھا، ان کی کنڈیشن بہت سیریس تھی۔ حیدر بیٹے، میں نے آپ کی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ آپ سے پوچھے بغیر کر دیا۔ آپ کے چاچو کی آخری خواہش ہے کہ سمل سے آپ کا نکاح ہو جائے۔ وہ سمل کو محفوظ دیکھنا چاہتے ہیں۔ بیٹے، میرا مان رکھو گے نا؟ ارمان آنکھوں میں بے بسی لیے اسے پوچھ رہے تھے۔ پاپا ایسے مت کہیں، میں تیار ہوں، چاچو کے لیے میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ وہ بغیر ایک لمحہ سایہ کے اٹھ کھڑا ہوا تھا اور ہاں کر دی تھی۔ اب جب کہ اس وعدے کو نبھانے کا وقت تھا تو وہ اس کے ساتھ کھڑا تھا۔ وہ بظاہر مضبوط دکھائی دے رہی تھی، مگر وہ جانتا تھا کہ وہ اندر سے خوفزدہ ہے۔ سبحان خان اسے کہہ رہے تھے کہ اسے طلاق دے دے، مگر اس نے ضبط کیا تھا، اسے زمل کا ہاتھ تھام لیا تھا، وہ اسے کبھی نہیں چھوڑنے والا تھا۔ عثمان انکل اور شہبیز کہہ رہے تھے کہ دوبارہ نکاح کر لو سب کے سامنے۔ اسے قطعاً دلچسپی نہیں تھی کیونکہ نکاح تو پہلے ہی ہوا تھا، لیکن ان کے فورس کرنے پر وہ مان گیا تھا، مگر وہ نہیں مان رہی تھی۔ قاضی صاحب کی رضامندی لینے پر اس نے انکار کر دیا۔ نہیں، مجھے یہ نکاح قبول نہیں ہے۔ وہ ایک جھٹکے سے کھڑا ہوا تھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے لے کر باہر آ گیا تھا۔ ایک لمبی تکرار کے بعد وہ مانی تھی، مگر دوبارہ اس نے شرطیں لکھوانے کا مطالبہ کیا تھا۔ میجر ارتسا، حیدر، تم میرے باپ کے قاتل کو میرے سامنے لے کر آؤ گے؟ میں اسے اپنے کاغذ پر تحریر اس کی آخری شرط پڑھ کر وہ مسکرایا تھا۔ اسے ساری شرطیں منظور کر لی تھی، نکاح ہو چکا تھا، رخصتی کچھ عرصہ تک ملتوی کر دی گئی تھی۔ وہ خود پہلے اس مشن سے فارغ ہونا چاہتا تھا اور سمل کو وقت دینا چاہتا تھا۔ نکاح کے بعد اس کی سمل سے ملاقات ہوئی تھی، وہ اسے مل کر ایک تحفہ دینا چاہتا تھا، سیاہ چادر جس پر کڑھائی کی گئی تھی۔ اس نے یہ چادر سالوں پہلے بلوچستان کے بازار میں ایک بڑی عورت سے خریدی تھی جو ہاتھ سے بنی چادریں بیچ رہی تھی۔ کس کے لیے خرید رہے ہو؟ اسے یاد تھا اس بوڑھی عورت نے اس سے پوچھا تھا۔ اپنی بیوی کے لیے لے رہا ہوں اماں۔ اس نے تصور میں سمل کو دیکھتے ہوئے جواباً کہا تھا۔ دعا کریں وہ مل جائے۔ اسے گہری سانس لے کر انہیں یاسیت سے دیکھا تھا۔ وہ تمہیں ضرور ملے گی بیٹا، اور جب وہ مل جائے تو اپنی بیوی کے سر پر اپنے ہاتھوں سے یہ چادر اڑانا۔ ان کی بات پر وہ دل سے مسکرایا تھا، اور اب جب کہ وہ اس کے سامنے تھی، اسے چادر میں تھی، وہ بوڑھی عورت اسے یاد آئی تھی اور وہ مسکرایا تھا۔ یہ چادر اس پر اچھی لگی تھی یا شاید وہ اس چادر میں اچھی لگ رہی تھی، وہ اس پل فیصلہ نہیں کر پایا تھا۔ اس پل اس کے چہرے کو نگاہوں کے حصار میں لیتے ہوئے اس نے خوشی کو اپنے اندر محسوس کیا تھا۔ اسے شاید خوشیاں راس نہیں آتی تھیں۔ آخر ہر بار اس کے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا تھا؟ بھائیوں کا نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا، یہ خبر اس پر بجلی بن کر گری تھی۔ وہ تو صوبیہ سے بات کرنے گئے تھے، سب کچھ ٹھیک تھا، پھر اچانک ہی اس نے چیخو پکار سنی تھی۔ وہ مصطفیٰ کو جھنجھوڑ کر ہلانے کی کوشش کر رہی تھی جو بے ہوش تھا۔ ممی جلدی آئیں، اس نے انہیں تقریباً چیختے ہوئے آواز دی۔ یہ بے ہوش ہو گیا، ہاسپٹل چلو جلدی۔ ممی نے اس کی نبض دیکھتے ہوئے حواس باختہ ہو کر کہا۔
میں بھی چلتی ہوں۔ سیمل فوراً تیار ہوئی۔ نہیں تم گھر چلی جاؤ چچی کے ساتھ۔ اسے فوراً منع کیا۔ میں چلتی ہوں آپ کے ساتھ آنٹی۔ زوبیا ایک دم بولی تھی اور پھر وہ سب ہاسپٹل آ گئے تھے۔ ڈاکٹر نے بتایا تھا کہ ان کو کوئی گہرا صدمہ لگا ہے جسے وہ برداشت نہیں کر سکے۔ اسے یقین نہیں آیا تھا کہ بھائی اس لڑکی سے اتنی محبت کرتے ہیں۔ کومل، تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ آج میرا بھائی اس حال میں ہے تو صرف تمہاری وجہ سے۔ وہ نفرت سے تصور میں اسے مخاطب تھا۔ بھائیو ہوش میں آ گئے تھے۔ سب سے پہلے اس نے ہی ان سے ملاقات کی تھی اور اسے انہیں تسلی دی تھی کہ وہ مان جائے گی، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور حیرت انگیز طور پر سب ٹھیک ہو چکا تھا۔ زوبیا نے ان کو معاف کر دیا تھا اور سب بھلا دیا تھا۔ بھائی اس کے گھر رشتہ بھیجنا چاہ رہے تھے لیکن اس سے پہلے ہی اسے حسام کی کال آ گئی تھی۔ اسے جانا تھا۔ یہی تو اس کی زندگی تھی، جہاں فرض پکارتا تھا وہاں سر کے بل حاضر ہونا پڑتا تھا۔ وہ ممی سے اجازت لے کر یاور کے ساتھ باہر نکل آیا تھا۔ یاور نے گاڑی میں اس پر نیا انکشاف کیا تھا۔ وہ پہلے سے ہی سب کچھ جانتا تھا بھائیوں اور زوبیا کے بارے میں۔ اسے ساری بات بتا کر غلط فہمی دور کر دی تھی۔ یاور نے کھلے دل سے سب کچھ نظر انداز کر دیا اور اب وہ زوبیا کی رضامندی کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں لینا چاہتا تھا۔ ایک طرف سے جیسے سارا مسئلہ حل ہو چکا تھا، اس نے سکون کی سانس لی۔ کالج میں دھماکہ ہونے والا ہے، حسام نے نئی خبر دی تھی اور یہ بات کافی سنگین تھی۔ انہیں ڈرنے یا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ ہر حال میں اس حملہ کو ناکام بنا دیتے، لیکن مسئلہ ان تینوں کو کسی طرح کالج جانے سے روکنا تھا۔ یاور نے کسی طرح ڈرا دھمکا کر ہرمین کو تو روک دیا تھا اور زوبیا کو بھی منع کر دیا تھا، لیکن وہ اتنی آسانی سے بات ماننے والی نہیں تھی۔ وہ اسی رات کو دوبارہ سمل کے کمرے کی کھڑکی پھلانگ کر اندر داخل ہوا تھا۔ وہ گہری نیند میں تھی۔ اس نے اسے نیند میں بڑبڑاتے ہوئے سنا تھا۔ اس پل اسے احساس ہوا تھا کہ وہ ان گزرے ماہ سال میں اسے کتنا یاد کرتی رہی تھی، کتنا انتظار کرتی رہی تھی وہ اس کا۔ وہ چاہ کر بھی اسے سب کچھ بتا نہیں پایا تھا۔ اس نے اگلے روز سحری کے وقت اسے کالج آنے سے منع کیا تھا اور سمل کو ایک واچ دی تھی جس میں ایک جی پی ایس ٹریسر لگا ہوا تھا، جس سے وہ اس کی لوکیشن ٹریس کر سکتا تھا اور اس کی باتیں بھی سن سکتا تھا۔ دیکھنے میں وہ ایک عام سی واچ لگتی تھی۔ اسے جاتے جاتے سمل کو ایک بار پھر تاکید کی تھی کہ کالج نہ جائے، مگر وہ کون سا مان لینے والی چیز تھی۔